عزیزوں تصورات چاہیے بالکل تازہ کلام آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں گے منہال سے مصاحب کربلا مولا سجاد بیان کر رہے ہیں، آپ کے تصورات رہے تو انشاءاللہ حق ماتم ادا ہوگا، یقیناً مسلسل صبح سے آپ لوگ یہاں گریا کر رہے ہیں، ماتم کر رہے ہیں، اور کیوں نہ کریں گے، اس لیے کہ ایک شکستہ پہلو ہوا صرف اس لیے کہ چند قطرے آنسو مل جائیں تاکہ اس کے لال کے زخم اچھے ہو جائیں، اس کے لال کے زخم کا مرہم ہو جائے۔ بس نامہ پیش خدمت ہے تمام حضرات جو ادھر ادھر ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے کہ آخری لمحوں میں تشریف لائیں تاکہ حق کے ماتم ادا ہو سکے۔ تصورات چاہیے، منحال سامنے ہے اور مولا مصاحب کربلا بیان کر رہے ہیں، جہاں بھی حضرات ہیں منحال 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 بیان کیسے کروں دل سوز منظر، وطن آئے ہیں جب آپ پلٹ کر یہی کہہ کے روتے تھے وہ اکثر۔ اے منحال، میں کربلا میں بیمار تھا، غش کی حالت میں تھا، میں غش میں تھا اور ادھر گھر اجڑ رہا تھا، گھر برباد ہو رہا تھا، سماعت کریں گے انشاءاللہ آپ کی آوازیں بلند، یہی کہہ کے روتے تھے وہ اکثر، میں غش میں تھا، میرے قاسم کو مارا جب اٹھارہ بنی ہاشم کو مارا، جب سماعت کریں گے انشاءاللہ تصورات چاہیے، محمد عون اور جعفر کو مارا، میرے بھائی علی اکبر کو مارا، نہ جانے کب علی اصغر کو مارا۔ سماعت کریں گے، امام حسین خیمے میں آئے، کہا بہن سید سجاد سے آخری ملاقات ہو جائے، بس تصورات چاہیے انشاءاللہ وہ صاحب ہوں گے۔ نہ جانے کب علی اصغر کو مارا، جگانے پر پھوپھی کے جب اٹھا تھا میرا بابا تنے تنہا کیسے مارو، سما کر کے تصور آ جائے، جو دیکھا غم میں ڈوبا بے خطا کو، تڑپ کے پوچھا ایک ایک بابا کو، علی اکبر سے بھائی اور چچا کو، بابا چچا عباس کا ہے، بابا بھیا علی اکبر کا ہے، بابا بابا آپ اکیلے کھڑے ہوئے سوال کریں گے تصور آ جائے، علی اکبر سے بھائی اور چچا کو۔ اے منحال سننا، میرے بابا نے کیا جواب دیا، تصور آ جائیے مسافر ہو گئے، کہا یہ مختصر ہے حال بیٹا، اکیلا ہے علی کا لال بیٹا، اکیلا
ये सुन के गश पे गश फिर पर मना था, मुसीबत में अली का लाडला था। खुली जब आग तो एक सलसला था। बाबा ने कहा किसको किसको पूछोगे, यहाँ तक कि भैया ने असगर मार दिया गया। ए मिनहाल फिर मैं गश पे चला गया, लेकिन अब जब आगश से आग खुली तो जमीने करबला हिल रही थी, फुरात का पानी नहीं जो उछल रहा था, आदियां चल रही थी। फूफी ने जगाया, बेटा उठो देखो ये क्या माजरा, समाप्त करेगा। खुली जब आग तो एक जलजला था, फूफी ने खेमे का पर्दा हटाया, दोनों के नेजा पे बाबा को पाया। मौला सज्जाद मिनहाल से फरमाए, ए मिनहाल सुनो मैं कैसे ना रो, कयामत पर कयामत हो रही थी, बहन अशकों से मुंह को धो रही थी, हर एक बीबी तड़प कर रो रही थी। मैं सुने जखरों तो सौगात चाहिए, यही वो वक्त है मेरी माए बहने यहाँ आराम से बैठी हुई है, शहजादी का गम कर रही है, मगर यही वक्त था हुसैन की शहादत के बाद, जब हुसैन के खेमे में कोहरा अंबर पर था। हजरतारों बैत सुने तो सौगात चाहिए, अभी शामा इतनी दिन ढल रहा था, नबी जादी का खेमा चल रहा था, नबी जादी का खेमा चल रहा था, नबी जादी का खेमा चल रहा था। तो सौरा जाएंगे मुशावरा, यू लूटा फातिमा का घर न छोड़ा, बहन के कान में गौर न छोड़ा, लेनों ने मेरा बिस्तर न छोड़ा। मेरी भी जान बच पाई न होती, फूफी खेमे से घर लाई न होती, फूफी खेमे से घर लाई न होती, फूफी खेमे समाज का तो सौरा चाहिए। जब आई सुबह ग्यारह मुहर्रम, न थी मेरे लिए आशूर से कम, घुटा जाता था मेरे सीने में दम। हज़रतारों ग्यारह मुहर्रम की सुबह जब आई तो सैयद सज्जाद के लिए कयामत लगे रहती, क्यों दम घुट रहा था, सफा करेंगे तो सौरा चाहिए। खुदा किसी भतीजे को ऐसा मंजर न दिखाए जो जैनब के भतीजे ने देखा है, और जो जैनब के भतीजे ने सहा, समा करेंगे तो सौरा चाहिए। घुटा जाता था मेरे सीने में दम,
مجھے در سے مارا جا رہا تھا دو تین برسے آپ کے پورا چاہیے کبھی کانٹوں پر کبھی پتھروں پر وہاں پیادہ ان قیدیوں کو چلایا جاتا تھا تصور آ جائیں گے یقیناً میں تھکا ہوں رات بہار سے لوٹا ہوں صبح بھوسی میں ایک میت ہو گئی اور اس کے بعد پھر یہاں حاضر ہوا ہوں تصور آ جائیں گے ان شاء اللہ ہفتے ماتم ادا ہوگا ہم نے در در پھرایا جا رہا تھا کبھی پیدل چلایا جا رہا تھا سکینہ کو رلایا جا رہا تھا اللہ نہ کرے کسی کا جوان بھائی زندہ ہو اور چھوٹی بہن تماچے میری بہن تڑپ رہی تھی میں نہار سما کر وہ کہتی تھی چچا پاس سما کر کے اسی لیے جب بھی کوئی پوچھتا تھا مولا سے مولا سب سے زیادہ مصیبت کہاں پڑی لوگ سمجھتے تھے سجاد کہیں گے کربلا کربلا جہاں میرا بابا زباؤ لیکن نہیں سجاد کہتے تھے شام شام اس لیے کہ بہن کو اونٹ کی ننگی پشت پر مارا گیا تھا جوان بھائی دیکھ رہا تھا بہن چیخ رہی تھی چچا باز جزاک اللہ حق ماتم ادا کرا وہ کہتی تھی چچا عباس آؤ بلاتی تھی بہزلو یاس آؤ سکینہ ہو گئی بے آس آؤ جناب مسلم کی بچی کے سر پہ جب مولا نے ہاتھ پھیرا تو سکینہ نے کہا بابا اس کے سر پہ ہاتھ کیوں پھیرے امام نے کہا یہ یتیم ہو گئی کہا بابا جو یتیم ہوتا ہے اس کے سر پہ ہاتھ مگر اے منہار میری بہن میں یتیمہ تھی سر پہ ہاتھ پھیرنے والا کوئی یتیماں ستمگر کو پتا ہے مجھے پھر بھی تماچے مارتا ہے مجھے پھر بھی سماج کے لیے مجھ میں طاقت نہیں پیش کرنے کی تصورات چاہیے سن لو ہوا پتھر
استقبال سن لو اگر سن سکتے ہو منحال سن لو سوال چاہیے اس بند کے لیے جہاں حضرات ہیں ان شاء اللہ مسئلہ ہوں گے بس تصور میں رکھے کہ علی کی لاڈلی 72 گھنٹے شام میں کھڑے تھے آپ تھوڑی دیر نوا ایک نوا دو نوا سنتے آپ کو پتا چل جاتا ہوگا پیروں کا مگر علی کی بیٹیاں 72 گھنٹے دیالِ شام کا بھی حال سن لو ہوا پتھر سے استقبال سن لو اگر سن سکتے ہو منحال سن لو جہاں گھنٹوں نبی زادی کھڑی تھی وہی کچھ دور پہ دادی کھڑی تھی بس یقیناً ہم پہ ماتم ادا کر کے آپ نے حسین کی صدا تھی ہر ایک بی بی وہاں محبے بھوکا تھی مگر ظلم و ستم کی التہا تھی مولا فرماتے تھے الشام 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 عزیز و دسویں محرم تک جو بے ہوش تھا وش کے عالم میں تھا آج آپ نے سنا بھی کہ وہ پیدل چلتا ہوا راہوں کی صحبتیں برداشت کرتا ہوا شام پہنچا کہے منحال میں وہ منظر کیسے بیان کروں کلیجہ بھٹتا ہے میرا سماعت کرے گا تو سمجھ آ جائے نقاہت سے برا تھا حال میرا کلیجہ پھٹتا ہے منحال میرا بس آخری تصور کر لیں اغیار میں تھی عزاداروں ایک عام آدمی بھی اپنی بہنوں اپنی پھوپھیوں کو اس طرح سرے مجمع نہیں لے کے کہہ سکتا اس لیے جہاں تماشا ہی تماشا دیکھنے کے لیے آئے ہو اور تعارف کرا جائے یہ زینب ہے یوں میں کلسوں میں سماعت کریں گے تو سوال چاہیے آپ کی بس آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں مٹے ماتا بتاؤ نقامت مجمع اغیار میں تھی صحبت شام کے دربار میں تھی نہ تاب ذات اب بیمار میں تھی یزید ملعون کرسی پر بیٹھا ہے اہل ہم زمین پر کھڑے ہیں اور بیمار ہتکڑیاں سنبھالے ہوئے ہیں اور یزید ملعون کہتا ہے سماعت کریں گے تو سوال چاہے نہ تاب ذات اب بیمار میں تھی لائی کہتا تھا یہ سب خارج
کے چلایا کہ ہم آل نبی ہیں. شفقت وہ غم کا حال کیسے ہوا, زہرا کا گھر پامال کیسے, نہ روم میں بھلا منحال کیسے, کنیزوں کی طرح پھوپھیاں کھڑی تھی, کنیزوں کی طرح پھوپھیاں کھڑی تھی, نہ تھے شبیر تو زینب لڑی تھی, میرے لشکرم عباس, میرے
بن کے گر جاؤ شامیوں کے گھیرے میں وہ دھواں دھواں ہر سو قاتلوں کے ڈھیرے میں زندگی کو گم کر تو موت کے اندھیرے میں جو بھی سامنے آئے کر دو سر قلم عباس میرے لشکرم عباس میرے لشکرم عباس میرے لشکرم عباس میرے لشکرم Yeah.